إلى خاتم الأنبياء محمد المصطفى بلند الصلوات. اپنے کلام سے معراج کے حوالے سے چند بند پیش کروں گا. اجازت درود پڑھ دیجیے محمد وآل محمد. کہ اے قلم نام خدا لے کے تو اس راہ پہ چل, اے قلم نام خدا لے کے تو اس راہ پہ چل, اور بات افلاک کی کرنی ہے تجھے خود بھی سنبھل, بات افلاک کی کرنی ہے تجھے خود بھی سنبھل. اتنے الفاظ ہوں شیریں کے بنے مثل اصل, اور بخششیں مانگ علی سے وہ کریں عقدہ حل, بخششیں مانگ علی سے وہ کریں عقدہ حل. اس طرح سر تجھے تسلیم کو خم کرنا ہے, اس طرح سر تجھے تسلیم کو خم کرنا ہے. حال معراج کا خاکی کو رقم کرنا ہے, حال معراج کا خاکی کو رقم کرنا ہے. تو عرش کے حوالے سے پیش کروں گا. خدا نے عرش بری کو سجا لیا تو کہا, کہ خدا نے عرش بری کو سجا لیا تو کہا, کہ اس کریم کے قابل بنا لیا تو کہا, کہ اس کریم کے قابل بنا لیا تو کہا. تو جو اس کی شان کے لائق بسا لیا تو کہا, جو اس کی شان کے لائق بسا لیا تو کہا. تو جب کہ روح الامی کو بلا لیا تو کہا, تو جب کہ روح الامی کو بلا لیا تو کہا. یہ حکم رب ہے کہ پیغام جا کے دے آؤ, یہ حکم رب ہے کہ پیغام جا کے دے آؤ. میرے حبیب میرے مصطفیٰ کو لے آؤ, میرے حبیب میرے مصطفیٰ کو لے آؤ. اور بند بطور خاص دیکھیے گا کہ یہ جبریل نے تاکید براق رب سے, کہ یہ جبریل نے تاکید براق رب سے, اپنی رفتار رکھو ایسی کہ بھائے سب کو. کہ یہ جبریل نے تاکید براق رب کو, اپنی رفتار رکھو ایسی کہ بھائے سب کو. رہے بس پاس ادب پاس وہ آئیں جب کو, رہے بس پاس ادب پاس وہ آئیں جب کو. میں بھی پڑھتا ہوں درود اور یہ کہہ دو سب کو, میں بھی پڑھتا ہوں درود اور یہ کہہ دو سب کو. ہے یہ مولا بخدا غالب کل غالب کا, ہے یہ مولا بخدا غالب کل غالب کا. کہ یہ پروردہ ہے آغوش ابو طالب کا, کہ یہ پروردہ ہے آغوش ابو طالب کا. تو سجا کے عرش معلا پیام بھیجا ہے, سجا کے عرش معلا پیام بھیجا ہے. خدا نے باد درود و سلام بھیجا ہے, بلاوا آپ کو ختم الانام بھیجا ہے. سواری دے کے بسد احترام بھیجا ہے. وہ رات ہے, وہ رات ہے کہ خدا منتظر کہ وہ آئیں, وہ رات ہے کہ خدا منتظر کہ وہ آئیں. جو وجہ خلقت عالم ہے وہ چلے آئیں, جو وجہ خلقت عالم ہے وہ چلے آئیں. تو کیا لکھے عرش کا قصہ یہ گناہگار غلام, کیا لکھے عرش کا قصہ یہ گناہگار غلام. تھے صفیں باندھے کھڑے نور کی اجسام تمام, تھے صفیں باندھے کھڑے نور کے اجسام تمام. آپ پر بھیجتے تھے آپ کے اجداد سلام, آپ پر بھیجتے تھے آپ کے اجداد سلام. اور رب نے الفت سے دیا آپ کو واللہ پیام, رب نے الفت سے دیا آپ کو واللہ پیام. ہم نے معراج میں یہ تحفہ اعلیٰ بخشا, ہم نے معراج میں یہ تحفہ اعلیٰ بخشا. آپ کے صدقے میں امت کو مصلی بخشا, آپ کے صدقے میں امت کو مصلی بخشا. بطور خاص دیکھیے گا کہ حبیب آپ ہیں سب عالمین پر رحمت, حبیب آپ ہیں سب عالمین پر رحمت. یہ تحفہ آپ کو بخشا ہے پیکرِ عصمت, پکارے ام ابیہا انہیں بسد الفت, پکارے ام ابیہا انہیں بسد الفت. یہ نور فاطمہ زہرا ہے آپ کی زینت, یہ نور فاطمہ زہرا ہے آپ کی زینت. یہ نور نسل نبوت کی خود گواہی ہے, یہ نور نسل نبوت کی خود گواہی ہے. خدا نے منقبت فاطمہ سنائی ہے, خدا نے منقبت فاطمہ سنائی ہے. یہ نور نسل نبوت کی خود گواہی ہے, خدا نے منقبت فاطمہ سنائی ہے. اور دیکھیے گا کہ یہ ملائکہ ہیں
صفوں میں کھڑے ہوئے دیکھیں، یہ ملائکہ ہیں صفوں میں کھڑے ہوئے دیکھیں، یہ انبیاء ہیں صفوں میں کھڑے ہوئے دیکھیں، یہ اوصیاء ہیں صفوں میں کھڑے ہوئے دیکھیں، یہ اولیاء ہیں صفوں میں کھڑے ہوئے دیکھیں۔ تو یہ عرش کچھ نہیں بس اس کی راجدھانی ہے، یہ عرش کچھ نہیں بس اس کی راجدھانی ہے۔ یہاں پہ سورہ کوثر کی حکمرانی ہے، یہاں پہ سورہ کوثر کی حکمرانی ہے۔ تو یہ عرش کچھ نہیں بس اس کی راجدھانی ہے، یہاں پہ سورہ کوثر کی حکمرانی ہے۔ اور آخری بند پیش کروں کہ مباہلہ ہو کہ معراج ہو یا ہو وہ غدیر، مباہلہ ہو کہ معراج ہو یا ہو وہ غدیر، کہ اس گھرانے کی ممکن نہیں ہے کوئی نظیر، کہ اس گھرانے کی ممکن نہیں ہے کوئی نظیر۔ ملک ہیں ان کے جو دربان جبرائیل سفیر، ملک ہیں ان کے جو دربان جبرائیل سفیر، اور خدا نے بخش دی میرے قلم کو یہ توقیر، خدا نے بخش دی میرے قلم کو یہ توقیر۔ رضا ہے سر پہ میرے اس کی مدح کا صحرا، رضا ہے سر پہ میرے اس کی مدح کا صحرا، کہ جس کا پہلا ثنا خان کبریا ٹھہرا، کہ جس کا پہلا ثنا خان کبریا ٹھہرا۔ نعرہ سلام۔